زکوٰۃ ہر قسم کے مال پر نہیں ہے. دو سوال ہیں, دونوں سوال اہم ہیں. ایک تو زکوٰۃ کے لیے جو نصاب ہے جس پر زکوٰۃ واجب ہوتی ہے وہ نصاب کیا ہے, دوسرے کیا ہر مال کے اوپر زکوٰۃ ہے یا نہیں. تو دوسرے سوال کا جواب یہ ہے کہ ہر مال پہ زکوٰۃ نہیں ہے, کچھ خاص مال ہیں, اسپیسیفک مال بیان کیے گئے ہیں قرآن حدیث میں, ان کے اوپر زکوٰۃ واجب ہوتی ہے. اور پہلے سوال کا جواب یہ ہے کہ مال کی ایک مقدار ہونی چاہیے اپنی ضروریات سے فاضل, وہ مقدار نصاب کہلاتا ہے. اتنا مال اس کے پاس سال بھر موجود ہو تب زکوٰۃ واجب ہوتی ہے. یہ نصاب الگ الگ مال کے اندر الگ الگ رکھا گیا ہے. اب میں دو تین قسم کے ان مالوں کا تذکرہ کرنا چاہوں گا جن پر زکوٰۃ ہے, اور اس کا نصاب بھی الگ الگ بتاؤں گا جو قرآن اور حدیث میں بیان کیا گیا ہے. پہلے نمبر پر سونا اور چاندی ہے. سونا اور چاندی خواہ وہ بالکل نارمل شکل میں ہو یا زیورات کی شکل میں ہو, ان کے اوپر زکوٰۃ ہے. سونے کے لیے مقدار یہ ہے کہ 20 دینار, جو آج کے زمانے میں 87 گرام بنتا ہے, اگر 87 گرام سونا کسی کے پاس موجود ہے اور سال بھر تک اس کے پاس یہ رہا تو اس پر زکوٰۃ واجب ہوگی. چاندی اگر کسی شخص کے پاس 200 درہم, جس کی مقدار بنتی ہے 612.35 گرام, جی 612 گرام اور سم تھنگ, اگر اتنی مقدار میں چاندی کسی کے پاس ہے, چاہے وہ زیور کی شکل میں ہو یا ایسے ہی ہو, اور یہ سال بھر تک اس کے پاس ہے, تو یہ نصاب ہے, اس پر زکوٰۃ واجب ہو جائے گی. اس کے بعد کیش آتا ہے, رقم, نقد رقم, خواہ بینک کے اندر ہو یا پاس میں ہو. اسی طرح شیئرز وغیرہ جو انسان کے پاس ہیں, ان سب پر بھی زکوٰۃ ہوگی, اور ان کا کیلکولیشن اسی سونے اور چاندی سے کیا جائے گا. تیسرے نمبر پر وہ سامان آتے ہیں جن کو ہم تجارت کا سامان کہتے ہیں. جو لوگ تجارت کرتے ہیں ان کی دکان میں یا ان کے گوڈاؤن میں یا ان کی فیکٹری میں جتنا سامان ہے, وہ سامان جو سامان بذات خود بیچا جاتا ہے, جی, فروخت کیا جاتا ہے, اس سامان کا کیلکولیشن کیا جائے گا, اس کی قیمت نکالی جائے گی, اور اس پوری قیمت کے اوپر زکوٰۃ ہوگی. مجموعی طور پر وہ سامان کی قیمت اگر جو سونے کی مقدار بتائی گئی 87 گرام یا چاندی کی, ان کے برابر پہنچ جاتی ہے تو وہ نصاب زکوٰۃ ہو گیا, اس پر زکوٰۃ واجب ہو جائے گی. لیکن فیکٹریز اور کاروبار کرنے والے لوگوں کے لیے یہ سہولت دی گئی ہے کہ اگر ان کے یہاں ایسی مشنریز ہیں جو مشنری خود بیچی نہیں جا رہی ہے, مشینیں لگی ہوئی ہیں, مشینوں پر سامان تیار ہوتا ہے, جی جی, تو مشینوں پر زکوٰۃ نہیں ہے. جو ہنر مند لوگ ہیں ان کے پاس آلات ہوتے ہیں سامان بنانے کے, ان آلات کے اوپر زکوٰۃ نہیں ہے. اسی طرح اگر کسی کے پاس گھر ہے, کرائے پر رکھا ہوا گھر ہے, تو ان گھروں کی قیمت پر زکوٰۃ نہیں ہے. تو ایسے سامان جو فکس ہوتے ہیں اور سامان خود نہیں سیل کیے جاتے ہیں, ان سامانوں کی قیمت نہیں دیکھی جائے گی, بلکہ ان سامانوں کے ذریعے جو آمدنی حاصل ہو رہی ہے اس آمدنی پر زکوٰۃ ہوگی. لیکن ان سامانوں کے علاوہ ایسے سامان جو خود گڈس ہوتے ہیں اور سیل کیے جاتے ہیں, ان سارے سامانوں کی قیمت نکالی جائے گی اور وہ نصاب دیکھا جائے گا کہ نصاب ہوا یا نہیں. ان کے علاوہ ایک چیز ہے جانور, جی, مویشی, پالتو جانور ہوتے ہیں, گھوڑے ہیں, بیل ہے, گائے ہے, بھینس, بھینسیں ہیں, بکرا ہے, بکریاں ہیں, اور مینڈھے اور دمبے, اونٹ ہے, ان کے اوپر بھی زکوٰۃ رکھی گئی ہے. گھوڑے کے بارے میں اختلاف ہے, امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ اس پر زکوٰۃ ہوگی, دوسرے فقہ کے نزدیک زکوٰۃ نہیں ہے. تو ان جانوروں کے لیے بھی بتایا گیا ہے کہ اگر اس کا نصاب پورا ہو جائے, اس کا الگ الگ نصاب ہے, تو ان پر بھی زکوٰۃ ہوتی ہے. تو اس طرح الگ الگ سامان ہے, سب کا ایک ایک نصاب ہے. جو کامن سامان ہے ہمارے پاس عام طور پہ ہوتا ہے, تجارت کا سامان یا کیش, بینک بیلنس یا سونا چاندی, ان سب کے بارے میں موٹی سی بات یہی ہے کہ سونا 87 گرام یا چاندی 612 گرام, اس کی قیمت کے بقدر ہمارے پاس اگر ہے تو وہ نصاب ہے. ۔